بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. آج میں اپنے سامعین کرام کو اپنے دوست احباب بہن بھائیوں کو ایک خاص وظیفہ دوں گا جو مختلف مویشی ہیں دودھ دینے والی، ان کے دودھ میں اضافہ کیسے ہوگا، اس کے لیے ایک قرآنی وظیفہ دوں گا. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهِ مِنْ بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ لَبَنًا خَالِصًا سائغًا لِلشَّارِبِينَ. یہ ایک اہم وظیفہ ہے، اس سے شروع اور آخر میں درود شریف پڑھیں 7 دفعہ، اور اس دعا کو 7 مرتبہ پڑھیں. انشاءاللہ اللہ کریم کے فضل اور کرم سے دودھ میں دن بدن اضافہ ہوتا جائے گا.